بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت امام حسین علیہ السلام کی جو زندگی ہے اس کو اگر ہم یہاں کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ وہ اصل روح ان کی روح کیا ہے سنت کیا ہے ان کے فلسفی کیا ہے شہادت کی کتنی قربانی دی ہے اسی وجہ سے ہم اپنے راہ راست پر لا سکیں خود بھی آ سکیں گے اور نئی جو پود ہے اس کو بھی لا سکیں گے ہم نا اور اس کا جو اس وقت طریقہ ہے وہ انٹرنیٹ پہ پھیلائیں سوشل میڈیا پہ پھیلائیں ٹی وی اسٹیشنز ہیں ان پہ پھیلائیں اور جس طرح ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں ایسے پروگرام کریں اس میں جو یوتھ ہے ان کو بلائیں ان دعوت دیں تاکہ ان کو بتائیں کہ ان کی اصل آئیڈینٹی ہے کیا اسلامی طور پر نا